अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटे में कोरोना के 882 नए केसेस सामने आए हैं, जिसके बाद केसेस की मजमूई तादाद 17,699 हो गई है, जबकि 24 घंटे में 23 अमवात के बाद मरने वालों की तादाद 408 हो गई है, जबकि अब तक 1,82,131 टेस्ट किए जा चुके हैं। मगर कोरोना के वायरस के इस फैलाव के बावजूद सूरत हाल पाकिस्तान में अब तक काबू में है, चाहे नंबर ऑफ केसेस की बात हो या फिर अस्पतालों की सूरत हाल हो। मुतासरीन की तादाद भी मगरबी ममालिक के मुकाबले में ज़्यादा नहीं है और हलाकतें भी मगरबी ममालिक के मुकाबले में बहुत कम है। मगर इसकी वजह क्या है? इससे मुतालिक मुख्तलिफ मफरूज़े सामने आ रहे हैं और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के हवाले से भी यही सवाल उठाया जा रहा है, जहां आज भारतीय हुकूमत ने लॉकडाउन में तीसरी बार तौसीह करते हुए उसे 18 मई तक बढ़ा दिया है। भारत में मौजूदा लॉकडाउन 3 मई को खत्म होना था, जिसमें अब 2 हफ्तों की मजीद तौसीह कर दी गई है। भारत में 24 मार्च से लॉकडाउन है और अब लॉकडाउन में तौसीह के साथ हुकूमत ने नई गाइडलाइंस भी जारी की हैं और मुल्क को रेड, ग्रीन और ऑरेंज 3 जोन्स में तकसीम किया है। रेड जोन्स को हॉटस्पॉट करार दिया गया है। ग्रीन जोन वो है जहां गुज़िश्ता 21 दिनों में किसी नए केस की तस्दीक नहीं हुई है, जबकि ऑरेंज जोन वो है जहां कुछ केसेस सामने आए हैं मगर फैलाव ज्यादा नहीं है। भारतीय हुकूमत के मुताबिक रेड और ऑरेंज जोन के अंदर निगरानी और पाबंदियां बरकरार रहेंगी। भारत के तमाम बड़े और मुआशी तौर पर अहम समझे जाने वाले शहर यानी दारुल हुकूमत नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, चेन्नई और अहमदाबाद को रेड जोन में शामिल किया गया है और इन शहरों में सख्त लॉकडाउन बरकरार रहेगा। फिजाई और रेलवे के सफर पर पाबंदी होगी और एक रियासत से दूसरी रियासत तक सड़क के जरिए सफर पर भी पाबंदी होगी। स्कूल, कॉलेजेस, होटल्स, रेस्टोरेंट्स, शॉपिंग मॉल्स, सिनेमा और इबादत खाने बंद रहेंगे। अहम बात यह है कि भारत में लॉकडाउन में तौसीह ऐसे वक्त में की गई है जब वहां केसेस और शराय अमवात उन ममालिक के मुकाबले में कहीं ज्यादा कम है जहां कोरोना वायरस तबाही मचा चुका है। CNN, BBC, ब्लूमबर्ग और दीगर इदारे ये सवाल उठा रहे हैं कि 1 अरब 30 करोड़ की आबादी वाले मुल्क में अब तक कोरोना के सिर्फ 35,000 से ज्यादा केसेस क्यों सामने आए हैं, 1100 से ज्यादा अमवात हुई हैं। ये तादाद बहुत कम है और क्यों है? क्योंकि भारत और पाकिस्तान दोनों के हवाले से एक ही सवाल उठ रहा है। दोनों पड़ोसी भी हैं, दोनों ममालिक में नौजवान आबादी में ज़्यादा भी हैं, केसेस भी कम हैं, अमवात की शरह भी कम है। तो आइए मुख्तलिफ तज्जियों का जायजा लेते हैं। ब्लूमबर्ग के मुताबिक भारत और दीगर ममालिक में फ़र्क ये है कि भारत में टेस्ट आबादी के तनासुब से कम हुए हैं। यहाँ तक कि भारत अब रोज़ाना 50,000 टेस्ट कर रहा है, मगर अब भी ये तादाद बहुत कम है और आबादी के तनासुब से ये 1,000 में 1 से भी कम है। जबकि भारत के मुकाबले में इटली ने 1,000 अफराद में से 30 अफराद के टेस्ट किए। टेस्ट की तादाद में कमी के साथ शरह अमवात पर भी सवाल उठाया जा रहा है। अमरीकी टीवी CNN के मुताबिक माहिरीन ने पेशगोई की थी कि भारत में कोरोना वायरस के लाखों केसेस सामने आ सकते हैं। डॉक्टरों ने खबरदार किया था कि केसेस की तादाद की वजह से भारत का निज़ाम सेहत मफलूज हो सकता है और कुछ लोगों ने इस खदशे का इजहार भी किया था कि भारत की कच्ची आबादियों में कोरोना वायरस जंगल की आग की तरह फैल सकता है। मगर अब तक भारत में ऐसी गंभीर सूरत हाल पैदा नहीं हुई। भारत में कोरोना वायरस के हवाले से इस वक्त 10 लाख लोगों में से 1 मौत रिपोर्ट हो रही है, जबकि अमेरिका में 10 लाख लोगों में से 175 अफराद कोरोना वायरस की वजह से मर रहे हैं। कुछ माहिरीन का ख्याल है कि भारत में मस्बत सूरत हाल इस बात की तरफ इशारा करती है कि 14 अप्रैल को मुल्क भर में 21 दिन के लिए जो लॉकडाउन नाफिज किया गया था वो काम कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में जब 519 केसेस रिपोर्ट हुए, लॉकडाउन लगा दिया गया, मगर इटली ने उस वक्त लॉकडाउन लगाया जब वहां 9,200 केसेस सामने आ चुके थे। इसी तरह बर्तानिया ने उस वक्त लॉकडाउन लगाया जब वहां 6,700 केसेस सामने आ चुके थे। भारत के कोरोना के केसेस की तादाद के पीछे छुपी हकीकत पेचीदा है और माहिरीन का ख्याल है कि भारत का अब भी खुद को मुबारकबाद देना कबल अज़ वक्त होगा, कामयाबी का ऐलान करना कबल अज़ वक्त होगा। भारतीय वजारत सेहत के मुताबिक भारत ने इतवार के दिन तक 6,25,000 टेस्ट कर लिए थे, जनूबी कोरिया से ज्यादा, जिसके टेस्टिंग के तरीक़ेकार को सराहा जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक भारत में इस वक्त कोरोना वायरस के मस्बत केसेस की शरह सिर्फ 4% है, जबकि अमेरिका में ये शरह 17% है, बर्तानिया में 21% है। CNN के मुताबिक दूसरा तरीका यह होता है कि आप उन केसेस की तादाद देखें जिनमें अमवात हुई है, तो भारत में इस वक्त शरह अमवात भी 3% है, जो इटली, फ्रांस और बर्तानिया से कहीं कम हैं, क्योंकि इन ममालिक में 13% से ज्यादा शरह अमवात है। एक और वजह जिस पर गौर किया जा रहा है वो ये है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि भारत में अमवात हो रही हो मगर रिपोर्ट ना हो रही हो, क्योंकि जब भारत को इस वबा का सामना नहीं था तब भी भारत में रजिस्टर्ड अमवात में
सिर्फ 22% अमवात को मेडिकल सर्टिफिकेट जारी होता था, यानी अक्सरियत में जो अमवात होती थी उनकी वजह पता नहीं होती थी। और अब इस वबा के दौरान भी इस खदशे का इजहार किया जा रहा है कि बहुत सारी अमवात रेडार में नहीं आ रही हैं। मुंबई के सरकारी अस्पताल के डॉक्टर के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते जब अस्पताल में लाशें लाई जा रही थी तो उनका कोरोना वायरस का टेस्ट ही नहीं किया गया। इस शक की सूरत में भी नहीं किया गया कि मरीज शायद कोरोना वायरस की वजह से ही मरा हो। लेकिन माहिरीन के मुताबिक इस स्टेज पर ऐसा ज़ाहिरी तौर पर नजर नहीं आ रहा कि भारत में बड़ी तादाद में लोग कोरोना वायरस से मर रहे हों, क्योंकि अगर टेस्टिंग ना भी हो रही हो तो भी अस्पतालों में इतनी लाशें नहीं आ रही हैं जिससे ये कहा जा सके कि सूरत हाल बहुत ख़राब है। और कुछ माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि टीबी की वैक्सीन की वजह से कोरोना वायरस का असर भारत की आबादी पर कम हो रहा है, क्योंकि कुछ क्लिनिकल ट्रायल्स में यह तहकीक भी सामने आई है कि शायद टीबी की वैक्सीन कोरोना वायरस से लड़ने के लिए करामद हो। मगर आलमी दायरा सेहत इस थ्योरी से मुत्तफिक नहीं है। पाकिस्तान के बारे में भी ये कहा जा रहा है क्योंकि यहाँ पर भी बचपन में टीबी की वैक्सीन इस्तेमाल की जाती है कि शायद यहाँ भी इसलिए केसेस कम रिपोर्ट हो रहे हैं या अमवात कम। माहिरीन में ये भी सवाल उठ रहा है कि भारत को कौन सी चीज़ मदद कर रही है। इस हवाले से अभी तक हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता और यही बात गुज़िश्ता दिनों बिल गेट्स ने भी कही थी कि भारत, पाकिस्तान और दीगर तरक्की पजीर ममालिक में केसेस का कम रिपोर्ट होना उनके लिए एक गैर यकीनी की बात है। ये एक बड़ी गैर यकीनी की बात है कि तरक्की पजीर ममालिक में, चाहे वो भारत हो, पाकिस्तान हो या नाइजीरिया, वहाँ कोरोना वायरस के रिपोर्टेड केसेस कम हैं। टेस्टिंग कैपेसिटी को फंड करने के बावजूद ये अब भी महदूद है और शायद लोग टेस्ट करवाने के लिए गुरेज कर रहे हैं। फिलहाल हम इसे समझ नहीं सकते। इससे पहले बीबीसी भी अपनी रिपोर्ट में भारत में अमवात की कम शरह पर रिपोर्ट तैयार कर चुका है, जिसके मुताबिक भारत में कोरोना वायरस का पहला केस सामने आने के 2 महीने के बाद केसेस की तादाद सिर्फ 35,000 है। 1100 से ज्यादा हलाकतें हुई हैं। हालांकि भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क है। भारत में अमवात की तादाद दुगनी होने की शरह 9 दिन है, जबकि अमेरिका में न्यूयॉर्क में इसी स्टेज पर यही शरह 2 से 3 दिन थी, यानी अमवात की शरह डबल हो जाती थी अमवात की तादाद 2 से 3 दिन में, मगर भारत में 9 दिन में हो रही है। अब जरा पाकिस्तान का जायजा लेते हैं। 5 अप्रैल को पाकिस्तान में हलाकतें 50 थी, 14 अप्रैल को 100 हो गई, यानी भारत की तरह 9 दिन में पाकिस्तान की तादाद भी दुगनी हुई, ना कि अमेरिका की तरह जहां 2 से 3 दिन में डबल हो जाती है। फिर 8 दिन बाद 100 से 200 हो गई और 21 अप्रैल को हलाकतें पाकिस्तान में 200 थी और 30 अप्रैल को 400 हो गई। यानी भारत की तरह पाकिस्तान में भी शरह अमवात दुगनी होने की जो शरह है तकरीबन 9 दिन ही है, जो अमेरिका में 2 से 3 दिन है। अब कुछ माहिरीन का ख्याल है कि ये भारत के बरवक्त लॉकडाउन का नतीजा है। कुछ के मुताबिक भारत की आबादी में ज़्यादातर नौजवानों की है, जिसकी वजह से अमवात कम हो रही हैं। भारतीय निजात अमरीकी डॉक्टर सिद्धार्थ मुखर्जी के मुताबिक ये एक मिस्ट्री है और इसकी वजह शायद ये है कि भारत ने बहुत कम टेस्ट किए हैं। ज़्यादा टेस्ट होंगे तो ही असल वजह पता चलेगी। एक अहम बात यह भी है कि अक्सर मुतासरा ममालिक में अमवात की असल तादाद का पता नहीं है। जैसा कि न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक 12 ममालिक के डेटा के मुताबिक पिछले साल के मुकाबले में 40,000 अमवात कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद को निकाल भी दें तब भी ज़्यादा है और उनकी वजह मौत नहीं बताई गई, बजाय मौत नहीं बताई गई। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक 14 ममालिक के तज्जिए से पता चला है कि असल अमवात की तादाद बताई गई हुकूमती तादाद से 60% ज़्यादा हो सकती है। अब इन दोनों स्टडीज़ में इंडिया शामिल नहीं है, जो ये कह रही हैं कि बताई गई अमवात से कोरोना वायरस के मुतासरीन की और मरने वालों की तादाद ज़्यादा हो सकती है। इसमें इंडिया नहीं है, ज़्यादातर अमेरिका और मगरबी ममालिक का ये डेटा है। डॉक्टर्स के मुताबिक जब तक घर में होने वाली अमवात का पता नहीं चलेगा तब तक इस बात का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि असल तादाद कितनी है। भारत में 80% अमवात घर में हो जाती हैं, जिसमें मलेरिया और नमूनिया की अमवात भी शामिल होती हैं। दीगर अमवात जैसा कि एक्सीडेंट या हार्ट अटैक वगैरह की अमवात अक्सर अस्पताल में होती हैं, मगर उनमें भी अक्सर लोग अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद घर आकर मर जाते हैं। इसलिए सिर्फ अस्पताल में होने वाली अमवात से इस बात का पता नहीं चलाया जा सकता कि भारत में कितनी अमवात कोरोना वायरस से हो रही हैं। जनाजों से पता चलाना भी आसान नहीं है, क्योंकि भारत में जनाजे भी अक्सर दूर दराज के इलाकों में खुली फिजा में कर दिए जाते हैं, बजाय इसके कि कोई जगह आखिरी रसूमात के लिए मुख्तस हो। मगर अस्पतालों में भी अभी तक अचानक अमवात में इजाफा नहीं देखा गया, क्योंकि इजाफा होता तो रिपोर्ट ज़रूर कर दिया जाता। भारत में अमवात का अंदाज़ा लगाना कोरोना वायरस से पहले भी एक मसला रहा है। तकरीबन 1 करोड़ लोग भारत में सालाना मर जाते हैं और ख़ुद भारतीय हुकूमत के दादोशुमार के मुताबिक उनमें से सिर्फ 22% अमवात का हुकूमती सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। माहिरीन के मुताबिक भारत में अक्सर अमवात का पता नहीं चल रहा होगा, मगर ये बात फिर भी मानना पड़ेगी कि भारत में कोरोना वायरस से शरह अमवात कम ही हैं। मगर ये कहना फिर भी कबल अज़ वक्त होगा कि भारत ने दुनिया में कोरोना वायरस के ट्रेंड को मात दे दी है। पाकिस्तान में भी यही खदशात हैं
کہ بہت سی اموات ایسی ہوئی ہیں جن کی وجہ واضح نہ ہو، مگر یہاں بھی سوال یہ ہے کہ اسپتالوں میں صورتحال بھارت کی طرح ہی ہے۔ پاکستان میں صورتحال قابو سے باہر نہیں ہوئی۔ جو لوگ ہسپتالوں میں کورونا کے بعد ایڈمٹ بھی ہوئے وہ بھی وینٹیلیٹر کی سٹیج تک جانے کے بعد ان میں بھی اموات زیادہ نہیں ہیں۔ اس کے مقابلے میں امریکہ اور یورپی ممالک میں صورتحال بہت خراب ہے، اور ایک ایسے وقت میں جب دنیا کورونا وائرس کی تباہی سے پریشان ہے، بڑے بڑے فیصلے کیے جا رہے ہیں، سائنسدان سر جوڑ کر بیٹھے ہیں، حکومتیں متحرک ہیں، مگر دو عالمی طاقتیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئی ہیں، ایک دوسرے پر کورونا وائرس کو پھیلانے کا الزام لگا رہی ہیں، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یقین ہے کہ کورونا وائرس چین نے پھیلایا ہے، جان بوجھ کر پھیلایا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے ایسے ثبوت دیکھے ہیں کہ کورونا وائرس ایک چینی لیبارٹری میں تیار ہوا۔ چین نے کورونا وائرس امریکہ میں اس لیے پھیلایا کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ٹرمپ امریکی انتخابات ہار جائیں، ان کے مخالف جیت جائیں۔ ساتھ ہی ٹرمپ انتظامیہ نے چین کو سزا دینے کے منصوبے پر بھی غور کرنا شروع کر دیا ہے۔ CNN کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ چین کو مختلف محاذوں پر سزا دینے کے لیے طویل مدتی منصوبہ تیار کر رہی ہے۔ پہلے جب ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے چین پر الزام تراشی کی جا رہی تھی تو سمجھا جا رہا تھا کہ یہ بیانات ٹرمپ کی انتخابی مہم کا حصہ ہو سکتے ہیں تاکہ کورونا وائرس سے نمٹنے کے حوالے سے ٹرمپ کے اقدامات سے توجہ ہٹائی جائے، جن کی وجہ سے اس وقت امریکہ میں بدترین صورتحال ہے۔ اب تک 63,000 افراد مارے جا چکے ہیں، مگر اب بات بیانات سے آگے بڑھ گئی ہے کیونکہ مختلف ذرائع نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ چین کو سبق سکھانے کے لیے مختلف آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے، جن میں پابندیاں، قرضوں کی واپسی سے انکار، نئی تجارتی پالیسی شامل ہے، تاکہ چین اور دیگر ممالک کو یہ سبق سکھایا جا سکے کہ جھوٹ بولنے کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یقین ہے کہ چین نے کورونا وائرس اپنی لیبارٹری سے پھیلایا، اور اب یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ کیونکہ ٹرمپ کے بعد جو ٹرمپ کا اپنا بیانیہ تھا معاشی ترقی کا، وہ کورونا وائرس آنے کے بعد ناکام ہو گیا، اس لیے وہ اپنی جو روایتی انداز ہے اس پر چلے گئے ہیں۔ چین کے خلاف وہ پہلے بھی کیمپین کرتے رہے تھے، اب بھی چین کے خلاف بیانیہ بنا کر اب وہ الیکشن جیتنا چاہتے ہیں۔ گزشتہ رات جب صحافی نے سوال پوچھا تو امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے شواہد دیکھے ہیں۔ کیا آپ نے ایسی کوئی چیز دیکھی ہے جس سے آپ کو پورا یقین ہے کہ ووہان انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی سے ہی وائرس شروع ہوا تھا؟ جی میں نے دیکھا ہے۔ کس وجہ سے آپ کو اتنا یقین ہے کہ انسٹیٹیوٹ میں کورونا وائرس کی ابتدا ہوئی؟ میں آپ کو یہ نہیں بتا سکتا، مجھے بتانے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وائرس سے متعلق یہ معلومات اس سال انتخابی مہم کا ایک اہم عنصر ہوگا؟ میں بات بڑھانا نہیں چاہتا، میں صرف آپ کو بتاؤں گا کہ چین جو بائیڈن کو دیکھنا چاہتا ہے، جو اس ملک کو اس حال پر پہنچا دیں گے جو ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ آپ نے کہا چینی حکومت نے جان بوجھ کر وائرس پھیلایا۔ دو چیزوں میں سے ایک ہوا، انہوں نے ایسا نہیں کیا، یا وہ قابلیت سے کام نہیں کر سکے، یا انہوں نے اسے پھیلنے دیا۔ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں، ان کی اپنی انٹیلیجنس ایجنسیاں کچھ اور کہہ رہی ہیں، مگر پھر بھی ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ثبوت دیکھے ہیں مگر بتا نہیں سکتے۔ CNN کے مطابق انٹیلیجنس اداروں پر ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے بے پناہ دباؤ ہے۔ دیگر امریکی اخبار بھی اب یہ بات رپورٹ کر رہے ہیں کہ ان پر دباؤ ہے اس وقت انٹیلیجنس اداروں پر، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ تلاش کریں کہ کورونا وائرس ووہان کی لیبارٹری میں ہی تیار ہوا تھا۔ مسلسل دباؤ ڈالا جا رہا ہے، جس کے بعد امریکہ کے تمام انٹیلیجنس اداروں کے ڈائریکٹریٹ سے ایک روایتی بیان جاری ہوا جس کے مطابق وہ کورونا وائرس کے قدرتی طور پر پیدا ہونے کے بارے میں سائنسی برادری کے عمومی اتفاق کی رائے سے متفق ہیں۔ ادارے سامنے آنے والی معلومات کی کڑی پڑتال جاری رکھیں گے تاکہ جانا جا سکے کہ یہ وبا متاثر جانوروں کے ساتھ رابطے میں آنے سے پھوٹی یا پھر ووہان میں کسی لیبارٹری میں حادثے کی وجہ سے شروع ہوئی۔ اس سے پہلے امریکہ کے جوائنٹ چیف آف اسٹاف بھی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ وائرس ایجاد نہیں کیا گیا ہے بلکہ قدرتی طور پر سامنے آیا ہے۔ اس وقت تک کے حقائق کے مطابق وہ یہ بات کر رہے تھے، مگر ٹرمپ ایک الگ ہی بات کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس کیا کوئی ایسا ثبوت ہے جسے پتہ لگ سکے کہ اس وائرس کا آغاز چین کے ایک لیبارٹری سے ہوا ہے اور یہ حادثاتی طور پر باہر آ گیا ہو؟ اس مرحلے پر میں یہ کہوں گا کہ یہ بات غیر حتمی ہے۔ البتہ جو ثبوت سامنے آئے ہیں وہ اسی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اسے ایجاد نہیں کیا گیا بلکہ یہ قدرتی طور پر سامنے آیا ہے، لیکن ہم حتمی طور پر نہیں جانتے۔ امریکہ میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں تیزی آئی ہے۔ امریکی صدر چین پر مسلسل الزامات لگا رہے ہیں۔ 2 دن پہلے کہا کہ چین انہیں الیکشن ہروانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، اور چین کی جانب سے کورونا وائرس کی وبا کو بے قابو ہونے دینا اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ چین بائیڈن کو صدر دیکھنا چاہتا ہے کیونکہ میں نے چین کے ساتھ تجارتی جنگ کی بنیاد رکھی ہے۔ اس سے پہلے امریکی صدر نے چین کے خلاف ہٹ جانے کا اندیا دے دیا تھا اور کہا تھا کہ ہم اس معاملے کی سنجیدہ تحقیقات کر رہے ہیں کہ چین نے کورونا وائرس کی وبا کو کس طرح ہینڈل کیا۔
ایسے کئی عوامل ہیں جو چین کو قصوروار ٹھہرا سکتے ہیں. ہم چین سے خوش نہیں ہیں, ہم پوری صورتحال سے خوش نہیں ہیں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو روکا جا سکتا تھا, اس کو فوری طور پر روک سکتے تھے اور یہ پوری دنیا میں نہیں پھیلتا. جرمنی کے ایک اخبار کی جانب سے چین سے $165 ارب ادا کرنے کے مطالبے پر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ہم جرمنی کے مقابلے میں چین سے کہیں زیادہ رقم کا مطالبہ کر سکتے ہیں, لیکن اب تک ہم نے حتمی رقم کا تعین نہیں کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ امریکی حکومت چین پر یہ الزام بھی لگا رہی ہے کہ چین کو 14 جنوری کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ وائرس خطرناک ہے اور ایک انسان سے دوسرے انسان میں پھیل سکتا ہے, مگر چینی حکومت نے اسے چھپا کر رکھا. یہ نہیں بتایا کہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں اس وائرس کی منتقلی ہو سکتی ہے. یہاں تک کہ سالانہ چھٹیاں ہونے کی وجہ سے لاکھوں لوگوں نے چین کے شہر ووہان سے اور چین کے دیگر علاقوں سے باہر سفر کر کے اسے دنیا بھر میں پھیلا دیا. اس حوالے سے رپورٹ کے سامنے. جیسے ہی وائرس پھیلنا شروع ہوا تو دنیا بھر کی توجہ چائنا کی اس مارکیٹ پر مرکوز ہو گئی. یہ چین کے شہر ووہان کی سی فوڈ مارکیٹ ہے اور اسے کرونا وائرس کی سورس خیال کیا جاتا ہے. CNN کی ٹیم جنوری میں لاک ڈاؤن سے پہلے اس مارکیٹ میں گئی تھی. حکام نے مارکیٹ کو بند کر دیا تھا. امریکی انٹیلیجنس آفیشلز نے CNN کو بتایا کہ اس مارکیٹ کے علاوہ ایک اور سورس پر بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں. انٹیلیجنس آفیشلز یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ وائرس قدرتی طور پر کسی جانوروں کی مارکیٹ سے نہیں بلکہ چین کی ایک لیبارٹری سے پھیلا. ذرائع کا کہنا ہے کہ اس پر تحقیقات ہو رہی ہیں, تاہم چین نے ان باتوں کو مسترد کیا ہے. اس وقت جو بحث چین کے حوالے سے شروع ہوئی ہے وہ ان تازہ رپورٹس کی بنیاد پر ہے جو چین کے کردار پر سوال اٹھاتی ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق چین نے 14 جنوری سے 20 جنوری تک کے 6 دنوں میں وائرس کے حوالے سے معلومات کو چھپا کر رکھا اور وائرس پھیلتا رہا, اور اس کے بعد آخر کار چین نے اس خطرے سے دنیا کو آگاہ کیا. CNN has combed through the government's public report of that teleconference. رپورٹ کے مطابق چین کے ہیلتھ آفیشلز نے حکومت کو بتا دیا تھا کہ یہ وائرس خطرناک ہے اور ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل ہو سکتا ہے, مگر ان معلومات کو عام کرنے کے بجائے چینی حکومت نے انہیں چھپا کے رکھا. یہاں تک کہ اس وقت چین میں چھٹیاں ہونے کی وجہ سے ووہان اور دیگر شہروں سے لاکھوں لوگوں نے باہر سفر کیا. وہ ایئرپورٹس اور اسٹیشنز پر بڑی تعداد میں جمع ہوتے رہے, مگر یہ پتہ ہونے کے باوجود نہیں بتایا گیا کہ یہ وائرس ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل ہو سکتا ہے, اور یہی کہا جاتا رہا کہ اس وائرس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور پھر 20 جنوری کو چین کے حکام نے آخر کار یہ مانا کہ وائرس خطرناک ہے اور ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل ہو سکتا ہے. Wuhan ophthalmologist Dr. Li Wenliang was reprimanded. ووہان کے جس ڈاکٹر لی نے وائرس کے حوالے سے آگاہ کیا تھا, پولیس نے ان کی سرزنش کی. ڈاکٹر نے کہا کہ سارس جیسا یہ وائرس ووہان میں پھیل سکتا ہے, تو پولیس نے انہیں خاموش رہنے کو کہا. بعد میں ڈاکٹر لی کی خود کورونا سے موت واقع ہو گئی. ووہان کے شہریوں نے CNN کو بتایا کہ ان کے رشتہ داروں کی شدید طبیعت خراب ہونے کے باوجود ٹیسٹ ہی نہیں کیے گئے, اور یہ کہہ دیا گیا کہ ان کی موت شدید نمونیا سے ہوئی ہے. اب یہ جان بوجھ کر کیا گیا یا ٹیسٹ کی کم سہولیات ہونے کی وجہ سے, مگر بہت سے لوگوں کے نزدیک چین کی طرف سے بتائی گئی کورونا سے متاثرین اور اموات کی تعداد مشکوک ہے. مگر چین کے شہر ووہان کی لیبارٹری کے حکام کا کہنا ہے کہ ان کا اس وبا کے پھیلاؤ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسی طرح ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے واضح کر دیا کہ تمام دستیاب شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ کورونا وائرس گزشتہ سال کے آخر میں چین میں چمگادڑ میں پیدا ہوا تھا. اسے ساز باز کر کے کسی لیبارٹری میں نہیں بنایا گیا. اس بات کے شواہد نہیں ملے کہ یہ وائرس کسی لیبارٹری یا کہیں اور تیار کیا گیا ہو. امریکی صدر چین پر الزام لگا رہے ہیں, مگر خود امریکی صدر پر یہ الزام لگ رہا ہے کہ انہوں نے وائرس سے متعلق اپنی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی وارننگز پر توجہ نہیں دی, اور اب وہ کور اپ کے لیے چائنا پر الزام لگا رہے ہیں. امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو انٹیلیجنس ایجنسیوں نے جنوری اور فروری میں ہی کورونا وائرس کے خطرے سے آگاہ کر دیا تھا. انہیں اس بارے میں کئی بریفنگز بھی دے دی گئی تھیں جن میں بتایا گیا تھا کہ چین کورونا وائرس کے خطرے کی شدت سے متعلق معلومات محدود کر کے بتا رہا ہے, جس کے خوفناک سیاسی اور معاشی اثرات ہو سکتے ہیں. اخبار کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بارے میں دی گئی اکثر بریفنگز پڑھی ہی نہیں اور خطرے کی شدت کا بھی احساس نہیں کیا. بعد میں 13 مارچ کو ملک میں ایمرجنسی کا نفاذ کرنے کا اعلان کر دیا, مگر اس وقت اسٹاک مارکیٹ گرنے کے ساتھ نیو یارک میں متاثرہ افراد کی تعداد بہت زیادہ ہو چکی تھی. ساتھ ہی نیو یارک کے گورنر نے بھی کہا کہ کورونا وائرس ممکنہ طور پر چین سے نہیں بلکہ یورپ سے نیو یارک میں آیا, اور امریکی صدر نے چین سے آنے والی پروازوں پر تو پابندی لگا دی تھی, مگر یورپی ممالک سے پروازوں پر پابندی لگانے میں انہوں نے تاخیر کی, جبکہ کورونا وائرس تیزی سے یورپ میں پھیل رہا تھا. اب ٹرمپ اس ساری تنقید کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے ان پر تنقید ہو رہی ہے کہ چین کے اوپر اپنا فوکس کیے ہوئے ہیں تاکہ وہ الیکشن میں اس بات کا سہارا لے سکیں. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. دنیا میں کاروبار کھلنا شروع ہو گیا ہے. پوری دنیا کے بڑے بڑے شہر جو بری طرح متاثر ہوئے تھے, بند تھے, وہاں کس طرح کاروبار کھل رہا ہے اور کہاں پروٹیسٹ ہو رہا ہے کاروبار کھولنے کے لیے, وہ سب آپ کے سامنے رکھیں گے.